إِنَّ الَّذِينَ يُؤْذُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَعَنَهُمُ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا مُهِينًا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، محترم ناظرین اکرام، پروگرام اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت پانے والے، اس میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست کا موضوع ہے مومن کو قتل کرنے والے پر لعنت. جو لوگ مومن کو قتل کر رہے ہیں اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے اور پھٹکار ہے. یاد رکھیے گا، ایک جان کو بچانا سب جان کو بچا لینا ہے، اور ایک کو مار دینا سب کو مار دینا ہے. سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 32، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس جمیعا ومن احیاها فکانما احیا الناس جمیعا. جس نے ایک کو مارا سب کو مار دیا، جس نے ایک کی جان بچائی سب کی جان بچا لی. تو یاد رکھیے گا، جان یہ سب سے اہم چیز ہے، اور خاص طور پہ مومن کی جان اللہ کے نزدیک بہت پیاری ہے. آج دیکھ لیجئے، مرغی کا خون مہنگا ہے، مرغی کا خون مہنگا ہے، لیکن ایک مسلم کا خون سستا ہے. پوری دنیا میں دیکھ رہے ہیں ہم اور آپ، پوری دنیا کی قومیں اپنے طاقت کا غلط استعمال کر رہی ہے. کس طریقے سے بچوں کو مار رہے ہیں، بوڑھوں کو مار رہے ہیں، عورتوں کو مار رہے ہیں، پہاڑوں پر مار رہے ہیں، اور اپنی طاقت کا غلط استعمال کر رہے ہیں. یاد رکھیے گا، اگر ایک مومن کو مار دیا تو اللہ کے نزدیک اس مومن آدمی کی اہمیت کتنی ہے، اس کے خون کی اہمیت کتنی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، سنن ترمذی کتاب الدیات کتاب نمبر 14 حدیث نمبر 1395، لزوال الدنیا احون علی اللہ من قتل رجل مسلم. دنیا کا برباد ہونا اللہ کے نزدیک یہ زیادہ آسان ہے کہ ایک مومن بندے کو، ایک مسلم بندے کو قتل کر دیا جائے. ایک مسلمان آدمی کا قتل ہو جانا اس سے زیادہ آسان یہ ہے کہ پوری دنیا برباد ہو جائے. اللہ چاہتے ہیں کہ پوری دنیا برباد ہو جائے، یہ زیادہ آسان ہے، لیکن ایک جان بچ جائے. لیکن آج کیا ہو رہا ہے، دیکھ رہے ہیں ہم اور آپ. اس لیے میرے بھائیو، ایک مسلم کی جان کی بڑی اہمیت ہے، اور تمام جان کی اہمیت ہے. ناحق کسی کو نہیں مارنا اور ادھیکار ہے ہی نہیں. آئیے غور کرتے ہوئے چلیں، ایک اور حدیث کے اندر آیا، سنن ترمذی کتاب الدیات کتاب نمبر 14 حدیث نمبر 1398، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، لو ان اہل السماء والارض اشترکوا فی دم مؤمن لاقبهم اللہ فی النار. اگر پورے آسمان والے اور پورے زمین والے ایک مسلم آدمی کے خون میں شریک ہو جائیں، یعنی اس کو مارنے میں شریک ہوں، تو اللہ تعالیٰ سب لوگوں کو جہنم میں داخل کر دے گا. یعنی ایک مومن آدمی کو اگر سب لوگ مل کے ماریں گے، پورے آسمان والے مل کے مارے، پورے زمین والے مل کے مارے، تو ایک مومن آدمی کی اہمیت اتنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے پورے آسمان والے کو جہنم میں ڈال دے، پورے زمین والے کو جہنم میں ڈال دے. تو میرے بھائیو، ایک جان کی بڑی اہمیت ہے، اس لیے ہمیں اور آپ کو ادھر ادھر نہیں جانا. جو لوگ ادھر ادھر کر رہے ہیں، ایک مومن کی جان کو لے رہے ہیں، کل قیامت کے دن ان کا حشر برا ہوگا، ہمیشہ وہ جہنم میں رہیں گے. سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 93، ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جہنم خالدا فیہا وغضب اللہ علیہ ولعنہ وعد له عذاب مہینا. کہ جس نے بھی ناحق کسی مومن کا قتل کر دیا تو اس کا ٹھکانہ کیا ہے؟ جہنم ہے، ہمیشہ ہمیشہ اس کے اندر رہے گا، اور اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے، اور یہ دردناک عذاب ان لوگوں کے لیے تیار کیا گیا ہے. اللہ کا غضب اس کے اوپر نازل ہے، اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے، اللہ کی لعنت نازل ہو رہی ہے، اللہ کی پھٹکار ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. تو اللہ تعالیٰ غصے میں آتے ہیں. لیکن دیکھ لیجئے، دنیا کے اندر جو ہو رہا ہے، ہمیں اور آپ کو یہ لگتا ہے کچھ ہو ہی نہیں رہا ہے. جی نہیں، اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے جو یہ لوگ کر رہے ہیں. جس دن اللہ پکڑ لیں گے، اللہ چھوڑیں گے نہیں. اس لیے میرے بھائیو، بس اللہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، ہم اور آپ انصاف کے لیے وہاں جائیں. دنیاوی جہاں جہاں چیزیں ہمارے لیے ہے، جیسے پولیس کا محکمہ ہے، وہاں پہنچے، پھر اسی طریقے سے ہائی کورٹ ہے، سپریم کورٹ ہے، بھائی جج ہیں، سب کچھ ہیں، لائر ہیں، سب سے ملے. ٹھیک ہے، اگر دنیاوی عدالت میں فیصلہ نہیں ہوا، کل قیامت کے دن اللہ اپنی عدالت لگائیں گے، وہ آخری عدالت ہوگی. اور مالک یوم الدین، اللہ بدلے کے دن کا مالک ہے، وہاں ہر ایک کو پورا پورا بدلہ ملے گا. اس لیے اللہ کے سامنے اپنی بات کو رکھیے. قل انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 86. یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ میں اپنی تکلیف، اپنا رنج و غم بس اللہ کے سامنے رکھ دیا. تو ہمیں اور آپ کو قانونی اعتبار سے بھی کوشش کرنا ہے، اور لوگوں کو ڈرنا بھی چاہیے کہ ایک مومن کی کتنی بڑی اہمیت ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو اسلام کے طریقے پر چلنے کی توفیق دے، اللہ قتل و غارت گری سے دور رکھے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں،
فجزاكم الله خيراً.